नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि सऊदी अरब ने ईरान पर हमले का क्या पैगाम पहुंचाया है। वजीर आजम इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को क्या इंतहाई मुश्किल फैसला करना है और बैलिस्टिक मिसाइलों का मामला क्या है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी सऊदी अरब ने ईरान पर हमले का क्या पैगाम पहुंचाया है और वजीर आजम इमरान खान और जनरल बाजवा को क्या मुश्किल फैसला करना है। आपको इस मामले के मुतल्लिक चंद अहम हकायक और उनकी हैरान कुन तफसीलात बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि ईरान के पास इस वक्त फौजियों की तादाद 8,73,000 है, जबकि सऊदी अरब के पास फौजियों की तादाद 2,30,000 है। इसका मतलब है कि ईरानी फौजियों की तादाद सऊदी फौजियों से तकरीबन 3.5 गुना तक ज्यादा है। अगर टैंकों की बात की जाए तो ईरान के पास 1634 टैंक्स हैं, जबकि सऊदी अरब के पास 1062 टैंक्स हैं। इसका मतलब है कि सऊदी अरब के पास ईरान से तकरीबन 600 टैंक्स कम हैं, लेकिन दिफाई माहिरीन के मुताबिक सऊदी टैंकों की जो टेक्नोलॉजी है वो ईरानी टेक्नोलॉजी से बहुत बेहतर है, क्योंकि इनमें से बहुत से टैंक्स अमेरिका और दीगर मगरबी ममालिक से खरीदे गए हैं। दूसरी जानिब ईरान के पास जो टैंक हैं उनमें से ज्यादातर 40 साल पहले रूस से खरीदे हुए हैं और अब कोई ज्यादा जंगी सलाहियतों के हामिल नहीं। 2018 में ईरान ने करार के नाम से जो टैंक बनाए उन्हें किसी हद तक जदीद टैंक्स करार दिया जाता है। इन टैंकों की साख्त रूस के जो टैंक्स हैं T-90 के नाम से उनके साथ मिलती जुलती है और कई दिफाई हलकों का ख्याल था कि इन टैंकों में रूसी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई, लेकिन ईरान ने इस किस्म की तमाम इतलात को मुस्तरद करते हुए गलत करार दिया था। अब अगर फजाइया की बात करें तो ईरान के पास पुराने F-5 और F-14 टॉम कैट जंगी तैयारे हैं और आलमी पाबंदियों की वजह से ईरानी जो फजाइया है उसकी सलाहियत बुरी तरह मुतासर हो चुकी है। दूसरी जानिब सऊदी अरब के पास जदीद F-15CD और F-15 स्ट्राइक जंगी तैयारे हैं। इसके अलावा सऊदी अरब के पास 70 यूरो फाइटर जंगी जहाज भी हैं और इस पूरी सूरत हाल में ईरान ने अपनी पूरी तवज्जो बैलिस्टिक मिसाइलों पर मरकूज कर रखी है। मिसाइल टेक्नोलॉजी की बात की जाए तो ईरान के पास 700 किलोमीटर तक मार करने वाले जुल्फकार मिसाइल हैं। इसके अलावा ईरान के पास शहाब 3 मिसाइल भी हैं, जिनके बारे में ईरान का दावा है कि ये मिसाइल 1600 किलोमीटर तक मार कर सकते हैं। इसका मतलब यह है कि सऊदी अरब के कई बड़े शहर बराह रास्त ईरान के निशाने पर हैं। दूसरी जानिब सऊदी अरब के पास मीडियम रेंज के जो मिसाइल हैं वो 1690 किलोमीटर तक मार कर सकते हैं, जबकि जो लॉन्ग रेंज मिसाइल हैं यानी तवील फासले तक मार करने वाले जो मिसाइल हैं वो 4000 से 4800 किलोमीटर तक मार कर सकते हैं। सऊदी अरब के पास अमरीकी पैट्रियट डिफेंस मिसाइल सिस्टम भी है, जो मिसाइल रोकने या मिसाइलों को फजा में तबाह करने वाला एक निज़ाम है, लेकिन ये जो सिस्टम है ये मिसाइल हमलों को 100% तक रोकने की सलाहियत नहीं रखता। ईरान की एक अल कुद्स फोर्स भी है जो दीगर ममालिक में ईरान के ऑपरेशंस की इंचार्ज है और जनरल कासिम सुलेमानी इसी अल कुद्स फोर्स के कमांडर थे। अब अगर नेवी की बात करें तो ईरानी बहरिया के पास फास्ट स्ट्राइक क्राफ्ट और एंटी शिप क्रूज मिसाइल्स यानी बहरी जहाज़ों को तबाह करने वाले क्रूज मिसाइल्स भी मौजूद हैं। ईरान का कुल दिफाई बजट और जो दिफाई अखराजात हैं
وہ 12 سے 13 ارب ڈالر ہیں، جبکہ سعودی عرب کا جو دفاعی بجٹ ہے وہ 49 ارب ڈالر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سعودی عرب کا دفاعی بجٹ ایران کے دفاعی بجٹ سے تقریباً 4 گنا تک زیادہ ہے۔ سعودی عرب 2014 سے 2018 تک امریکہ سے دفاعی ساز و سامان درآمد کرنے والا اور خریدنے والا سب سے بڑا ملک رہا ہے۔ اب ذرا دونوں ملکوں کی جوہری یعنی ایٹمی طاقت کا موازنہ کر لیتے ہیں۔ تو آپ کو بتائیں کہ ایران کے پاس 17 ایٹمی سائٹس ہیں، یعنی 17 ایٹمی مقامات ہیں، جن میں ایٹمی ریئیکٹر اور نیوکلیئر فیول سائیکلنگ فیسلٹیز شامل ہیں۔ دوسری جانب سعودی عرب کے پاس کوئی ایٹمی پاور پلانٹ تو نہیں، لیکن امریکی ایجنسیوں کے مطابق سعودی عرب نے حال ہی میں ریاض سے تقریباً 1000 کلومیٹر دور ایک صحرا میں یورینیم کی افزودگی کا تجربہ کیا تھا، اور امریکی رپورٹس کے مطابق جس ایٹمی مادے کا تجربہ کیا گیا اسے یورینیم یلو کیک کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب کنگ عبدالعزیز سٹی میں ایٹمی ریئیکٹرز بھی بنا رہا ہے، جن میں سے ایک مکمل ہونے کے قریب ہے۔ اگر ہم تیل کے ذخائر کی بات کریں تو سعودی عرب کے پاس ایران سے 2 گنا تک زیادہ تیل کے ذخائر ہیں۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ میں امریکی فوجیوں کی کتنی تعداد ہے جو اس پوری صورتحال میں فیصلہ کن کردار ادا کر سکتی ہے۔ آپ کو آگاہ کریں کہ امریکی تھنک ٹینکس کے مطابق مشرق وسطیٰ کے مختلف ممالک میں جو امریکی فوجی تعینات ہیں ان کی تعداد 50,000 تک ہے۔ اس وقت کویت میں تقریباً 13,000 امریکی فوجی ہیں، قطر میں 10,000 امریکی فوجی ہیں، UAE میں 5,000 امریکی فوجی موجود ہیں، یمن میں تقریباً 10,000 امریکی فوجی تعینات ہیں، بحرین میں 7,000 امریکی فوجی موجود ہیں، سعودی عرب میں امریکی فوجیوں کی تعداد تقریباً 3,000 ہے، اردن میں بھی تقریباً 3,000 امریکی فوجی تعینات ہیں، شام میں امریکی فوجیوں کی تعداد تقریباً 800 ہے، اور عراق میں امریکی فوجیوں کی تعداد تقریباً 5,000 ہے۔ اور اب آپ کو بتاتے ہیں کہ امریکہ کے کون سے جنگی طیارے اور بحری بیڑے مشرق وسطیٰ میں موجود ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ امریکہ کے ایئر کرافٹ کیریئر یعنی ایسے بحری جہاز جن پر جنگی طیارے لینڈ بھی کر سکتے ہیں، اور ان بحری جہازوں سے وہ جنگی طیارے پرواز بھی کر سکتے ہیں، ایسے ایئر کرافٹ کیریئر بھی مشرق وسطیٰ میں موجود ہیں۔ امریکہ نے مشرق وسطیٰ میں ارلی وارننگ ایئر کرافٹس اور جو کروزرز ہیں وہ بھی ڈپلوائے کر رکھے ہیں۔ اس کے علاوہ امریکہ کے جدید ترین B-52S جنگی طیارے بھی مشرق وسطیٰ میں موجود ہیں، جو روایتی اور ایٹمی دونوں قسم کے ہتھیار اور میزائل لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اب اس پوری صورتحال میں ایک طرف ٹرمپ کا ایران پر حملے کا منصوبہ، دوسری جانب اسرائیلی وزیر اعظم کی سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے خفیہ ملاقات، سعودی عرب کی تیل کی تنصیبات پر حملے اور سعودی عرب کی جانب سے ان حملوں کا براہ راست ایران پر الزام لگانا، یہ سب ایک انتہائی پیچیدہ اور خطرناک صورتحال ہے۔ اور اس پورے تناظر میں پاکستان کو کیا مشکل فیصلے کرنے ہیں اور سعودی عرب کی پاکستان سے کیا توقعات ہیں؟ ایک تو سعودی عرب میں جو تنصیبات پر حملے ہوئے ہیں، تیل کی تنصیبات پر، ان کے بعد صورتحال جو ہے وہ بہت تیزی سے کشیدہ ہوئی ہے۔ سعودی عرب نے ڈائریکٹ ایران پر اس حملے کی پشت پناہی کا الزام لگایا ہے اور سخت جواب دینے کا عندیہ بھی دیا ہے۔ دوسری جانب ایسے شواہد بھی سامنے آ چکے ہیں کہ آؤٹ گوئنگ امریکی صدر ٹرمپ نے اقتدار کی منتقلی سے پہلے ایران پر حملے کی منصوبہ بندی کی تھی۔ اب پاکستان نے سعودی عرب میں تیل کی تنصیبات پر جو حملے ہوئے ہیں ان کی ایک بار پھر باضابطہ طور پر مذمت تو کی ہے، لیکن کیا سعودی عرب صرف اس مذمت کی پالیسی سے مطمئن ہے؟ اس کا جواب نفی میں ہے۔ سعودی عرب کی خواہش اور مطالبہ ہے
کہ پاکستان کی سول قیادت یعنی وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف جنرل باجوہ پاکستان اور ایران کے معاملے میں متوازن پالیسی والا معاملہ ترک کر دیں۔ اس معاملے پر وہ سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہوں، کیونکہ سعودی عرب کا موقف ہے کہ وہ ایسے وقت میں پاکستان کی مدد کرتا رہا ہے جب اس کی مدد کے بغیر پاکستان دیوالیہ ہو جاتا۔ اب اس پوری صورتحال میں جب پاکستان پر اسرائیل کو تسلیم کرنے کا دباؤ ہے، سعودی عرب ترکی کے حوالے سے بھی پاکستان سے ناراض ہے، یو اے ای اور سعودی عرب سے پاکستانیوں کو بے دخل کرنے کے خدشات بھی موجود ہیں، تو وزیر اعظم اور جنرل باجوہ کو بہت مشکل فیصلے کرنے ہیں۔ وزیر اعظم اب تک اسرائیل کو تسلیم نہ کرنے اور مشرق وسطیٰ میں متوازن پالیسی رکھنے کا جو اصولی موقف ہے، اس اصولی موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں، لیکن جاننے والے جانتے ہیں کہ یہ پاکستان کے لیے کتنی پیچیدہ صورتحال ہے۔